السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین ہم آپ کا آپ کے اپنے یوٹیوب چینل محاسن اسلام پر دل کی گہرائی سے استقبال کرتے ہیں اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو دارالعلوم وغیرہ کی تازہ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو ویڈیو فوراً مل جائے گی دوستو تعلیم شروع کرنے کے لیے وقف دارالعلوم نے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے اور آن لائن تعلیم کا فیصلہ کیا ہے اسی کے تناظر میں وقف دارالعلوم کے لیڈر پیٹ پر ایک اعلان شائع کیا گیا ہے یہ اعلان ادارے کے محتمم حضرت مولانا محمد سفیان صاحب قاسمی کی جانب سے نکالا گیا ہے جس کو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں اعلان بغور سماعت فرمائیں اہم اعلان بسلسلہ آغاز تعلیم آن لائن عالمی سطح پر کورونا وائرس کے افسوتر اثرات نے جملہ شعبہ ہائے حیات اور نظام زندگی کو متاثر کیا ہے حیات انسانی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس میں اس کے ضرر رسا اثرات محسوس نہ کیے جا رہے ہوں یقینی طور پر اس کی ضرر رسانی شعبہ تعلیم و تعلم پر بھی نمایاں ہیں اور تاہنوز اس تعلق سے صورتحال غیر یقینی ہے ظاہر ہے کہ مذکورہ مضرات کے ساتھ طلبہ کے مستقبل کا تحفظ اور تعلیمی حرج کا تدارک مثبت حکومتی ہدایات اور ضابطہ قانون کے اجرا اور نفاذ تک بجز آن لائن تعلیم کے ممکن نہیں ہے چنانچہ اسی تناظر میں دارالعلوم وقف دیوبند نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ جب تک حکومتی ہدایات کا اجرا اور حسب معمول تعلیم کا نفاذ نہیں ہو جاتا اس وقت تک بذریعہ ویب سائٹ آن لائن درس و تدریس کا سلسلہ جاری رہے گا آن لائن تعلیم کی تفصیلات ہدایات طریقہ کار اور نظام کار سے جلد آگاہ کر دیا جائے گا ادارے کی جانب سے جاری ہونے والی ہدایات کی جانب طلبہ بطور خاص متوجہ رہیں محمد سفیان قاسمی محتمم دارالعلوم وقف دیوبند 6 محرم الحرام سن 1442 ہجری دوستو لیٹر پیڈ حاصل کرنے کے لیے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں آپ کو چینل کی کمیونٹی ٹیب میں لیٹر پیڈ مل جائے گا بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو فوراً ہر تازہ اپڈیٹس حاصل ہوگی شکریہ جزاک اللہ